बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन कराम, चेहरा बूढ़ा दिखाई देने लगे तो दूध में छुआरे डालकर पी जाओ, चेहरा जवान नजर आएगा। दोपहर के खाने में मीठी चीज़ बनाओ और घर वालों को भी पेश करो, घर में मोहब्बत बढ़ेगी। अगर सालन में नमक ज़्यादा डल जाए तो सालन में एक आलू काट कर डाल दो। सूरह कदर रोज़ाना रात को सोते वक़्त पढ़कर सोने से रिस्क और बिनाई में इजाफा होता है। हंसते वक़्त जिसको आंसू आ जाएं वो कामयाब बंदा है। जो रात के वक़्त दूध पीता है उसका चेहरा निखर जाता है। अगर आप सोने से कबल बालों में कंघी करके सोएंगे तो आपके बाल नरम मुलायम हो जाएंगे और कभी नहीं गिरेंगे। अगर आप चाहते हैं कि रंग कभी काला ना हो, चमक हो जाए और चेहरे पर कभी दाने ना निकलें, तो रात को अंडे के छिलकों को पानी में भिगो कर रख दो और सुबह को वो पानी पी जाओ। इससे आपकी रंगत साफ हो जाएगी और दाने हमेशा के लिए जड़ से ख़त्म हो जाएंगे। अगर आप घर में मक्खियों से परेशान हैं तो घर में नीली लाइट लगा दो, मक्खी बिल्कुल दिखाई नहीं देगी। अगर आप चाहते हैं कि बाल काले और जल्दी लंबे हों तो बकरी के दूध में सरसों का ऑयल मिलाकर बालों में लगा दो, बाल काले और घने हो जाएंगे। अगर छोटे बच्चे को बार बार नज़र लगती है और बीमार पड़ जाता है तो तवे की क्लिंक लगा दो, बच्चे को नज़र नहीं लगेगी, बच्चा सेहतमंद रहेगा। जिन हजरात को दिल की कमज़ोरी है वो जान लें, गर्म चीज़ें दिल को मज़ीद कमज़ोर करती हैं। अगर खाते वक़्त पेशाब के कतरे निकल आएं तो आपको अंदरूनी तौर पर कमज़ोरी है। एलसीडी टीवी वगैरह करीब बैठकर देखने से कान जल्दी बहरे हो जाते हैं और नज़र की कमज़ोरी होती है। अगर आपको सर का दर्द रहता है तो पालक की सब्ज़ी कभी ना खाओ, इससे सर दर्द मज़ीद बढ़ जाएगा। हाथ धोकर खाना खाओ, आपकी उम्र बढ़ जाएगी। चावल खाने के फौरी बाद दूध नहीं पीना चाहिए, इससे उम्र कम हो जाती है। घर में नीले रंग का पेंट करवाओ, दीवारों पर मक्खियां नहीं आएंगी। अगर आपको छींक आ रही हो तो छींक को रोकने की कोशिश बिल्कुल मत करें, क्योंकि छींक को रोकने से बुढ़ापा जल्दी आता है। अगर मछली का सालन बनाते वक़्त मछली की बोटियां भूर जाती हैं तो मछली के टुकड़े देगची में डालते वक़्त बेसन शामिल कर दें, मछली सही बनेगी और लजीज होगी। बकरी के दूध में सौंफ मिलाकर गर्म करके पियोगे, बुखार उतर जाएगा। अपना चेहरा 18 साल जैसा करना है तो रोज़ाना बंद गोभी खाओ और दही की मलाई खाया करो, जिंदगी भर बूढ़े नहीं होगे। सूरह यासीन शरीफ रोज़ाना पढ़कर शादी की नीयत जहन में रखकर अच्छे से दुआ करें, शादी जल्दी हो जाएगी। जब भी मुंह धोएं कपड़े से मुंह साफ ना करें, बल्कि खुद ही खुश्क होने दें, वरना भूलने की बीमारी लग जाती है। जिन औरतों को ज़्यादा पसीना आता है ऐसी औरत कंजूस तबीयत की होती हैं। काला नमक चाट लिया करो, गला कभी ख़राब नहीं होगा। इंसान का दिमाग 3 चीज़ों के ऊपर फौरी मुतवज्जे होता है: दिलकश लोग, ख़तरा और खाना। हर रोज़ 10 मिनट पैदल चल लेने से डिप्रेशन से निजात हासिल कर सकते हैं। रोज़ाना एक तस्बीह या हय्यु या कय्यूम की करने से आपकी उम्र दराज होगी। लौकी दिल के मरीज बंदे के लिए बहुत बेहतरीन है, ये ब्लड प्रेशर भी नॉर्मल रखती है। लौकी मैदे की तेजाबियत से जान छुड़वाती है। शादीशुदा अफराद बेर खाएं, फिर कमाल देखें।
کیونکہ بیر مقوی ہوتا ہے، بچوں بروں عورتوں کے لیے نہایت فائدہ مند ہے۔ بچوں پر مسلسل تنقید کرنے سے وہ والدین سے پیار کرنا تو نہیں چھوڑتے، بس وہ اپنی ذات سے نفرت کرنے لگتے ہیں۔ زیادہ گرم پانی سے منہ دھونے سے منہ کی جلد بوڑھی ہو جاتی ہے۔ ہمیشہ اپنا منہ نیم گرم پانی سے دھویا کرو، جلد اچھی رہے گی۔ کدو کا سالن کھایا کرو، اس سے چہرے کی رنگت نکھر جاتی ہے۔ سوتے وقت لہسن کھا کر سو جاؤ، میٹھی نیند آئے گی۔ رات کے وقت ناف میں بادام کا تیل ڈالنے سے پیٹ اندر چلا جاتا ہے۔ بالوں میں سورج مکھی کا تیل لگانے سے ساری زندگی بال خشک اور روکھے نہیں ہوں گے۔ پیٹ میں گیس زیادہ ہو جائے تو چاکلیٹ کھاؤ، گیس ٹھیک ہوگی۔ آنکھوں سے پانی آنے کا مسئلہ ہو تو روزانہ صبح سورج کو طلوع ہوتے دیکھا کرو، آنکھوں میں سے پانی نہیں نکلے گا۔ خالی پیٹ نہانے سے 80 سال تک آپ پر بڑھاپا حاوی نہیں ہو سکے گا۔ کھانے کے بعد نہانے سے جلد بوڑھی ہوتی ہے۔ دوسرے دن زیتون کے تیل سے مالش کر لو، دنیا کی کوئی طاقت تمہیں کمزور نہیں کر سکے گی۔ بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنا ہے تو کیلے کھایا کریں۔ بادام پسے ہوئے لیں، اس کو دہی میں ملا کر لیپ بنائیں اور جھریوں پر لگا دیں۔ 1 ہفتے کے استعمال سے جھریاں ختم ہوں گی۔ زیادہ انڈوں کے استعمال سے چہرہ چھائیوں اور جھریوں سے بھر جاتا ہے۔ سمندری نمک وزن میں کمی کرنے کے لیے مفید ہے۔ دیے میں ناریل کا تیل ڈالنے سے دیا جلدی نہیں بجھے گا۔ الٹا سونے سے دل کمزور ہونے کا خدشہ ہے۔ سورج کی روشنی میں صبح کے وقت بیٹھ جایا کرو، چہرہ چمکدار اور جلد ٹائٹ ہو جاتی ہے۔ اگر آپ کو خواب میں ڈر لگتا ہے تو سونے سے قبل آیت الکرسی پڑھ کر خود پر اور پورے گھر پر دم کر دو، انشاءاللہ ڈر نہیں لگے گا۔ 3 چمچ سرسوں کا تیل، 1 چمچ زیتون کا تیل، 1 اجوائن اور 1 چمچ میتھی دانہ، ان کو گرم کر لیں، پھر ناف پر لگا کر مساج کر لیا کریں۔ پیٹ چند دنوں میں اندر جانا شروع ہو جائے گا۔ نہانے سے قبل پانی کے اندر 1 لیمو نچوڑ دو۔ آپ کو مہنگے قسم کے پرفیومز استعمال کرنے کی ضرورت نہیں پیش آئے گی۔ رات کو منہ میں پانی آنے کی شکایت رہتی ہے تو مسلسل امرود استعمال کرنے سے ٹھیک ہو جاؤ گے۔ ایک بہترین مثال تنہا رہ لینا کسی غلط بندے کے ساتھ رہنے سے کہیں بہتر ہے۔ جو لوگ ہفتے کے اندر 7 بار مسالہ دار کھانا کھاتے ہیں، ان لوگوں کے مقابلے میں زیادہ زندہ وہ رہتے ہیں جو ہفتے میں 1 بار سے کم کھاتے ہیں۔ کیا آپ جانتے ہیں کہ سفر کرنے سے ہارٹ اٹیک اور ڈپریشن جیسی بیماری سے نجات حاصل کر سکتے ہیں؟ لکڑی کا کنگا بالوں کی مضبوطی کے لیے بہترین ہے اور بالوں میں چمک پیدا کرتا ہے۔ ہاتھی ایسا جانور ہے جو 3 میل کے فاصلے سے بھی پانی کی بو سونگھنے کی صلاحیت رکھتا ہے۔ پیٹ کی چربی کو پگھلانے کے لیے یہ چند چیزیں استعمال کریں۔ دن میں 2 وقت کی روٹی کھائیں، پانی میں لیمو شامل کر کے پئیں۔ رات کو سونے سے قبل 1 گلاس نیم گرم پانی کا ضرور پی کر سوئیں۔ اگر آپ کھانسی سے نجات چاہتے ہیں تو دودھ میں ہلدی شامل کر کے پی لیں۔ اگر کام زیادہ کرنے سے تھکن بہت زیادہ ہو اور بدن ٹوٹ رہا ہو تو سرسوں کے تیل سے 5 منٹ دونوں پاؤں کا خوب مساج کرو۔ ہری مرچ بدن میں خون جمنے نہیں دیتی اور سانس کی تکلیف دور کرنے میں معاون ثابت ہوتی ہے۔ شوگر کے مریض کھیرا ضرور کھائیں،
یہ شوگر کے مریضوں کے لیے انمول تحفہ ہے۔ جو لوگ مچھلی کھاتے ہیں دل کی بیماری میں مبتلا ہونے سے بچے رہتے ہیں۔ گاجر مثانے کی خرابی کا علاج کرتی ہے۔ اگر بندہ پیدل چلنے سے قبل آدھا گلاس نیم گرم پانی پی جائے تو زندگی بھر کمزور نہیں ہوگا۔ مزید اچھی ویڈیوز کے لیے ہمارا چینل سبسکرائب کر دیں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں۔ شکریہ۔